शैतान हमारे मुल्क के अंदर मौजूद है। अब कुछ लोगों को बड़ा गुस्सा आएगा कि जनाब ये शैतान क्यों कहा, हमारा तो लीडर है, ये तो हमें रियासत मदीना, ये सबसे पहला हुक्मरान है जिसने रियासत मदीना का हमें तसव्वुर दिया। मैंने कहा कायनात के अंदर सबसे बड़ा, इससे कोई बड़ा शैतान ही नहीं है कि जो जिसको जो है ना मिलाद का जुलूस हसब ना हो सके, जो मिलाद के पुरअमन जुलूस के ऊपर फायरिंग कर दे, मिलाद के पुरअमन जुलूस के ऊपर जो है ना वो शैलिंग कर दे, वो आशिक रसूल तो नहीं हो सकता, वो शैतान हो सकता है। क्योंकि शैतान था कि जिसको हुजूर की आमद से परेशानी हुई थी, कि शैतान ही था जो हुजूर की आमद पर 40 दिन तक रोया था। इसी ने जो है ना हुजूर की आमद पर इसी को परेशानी हुई थी, और उसके बाद आज अगर किसी को परेशानी हुई है तो ये शैतान आज़म है कि जिसने कौम को जो है ना, कौम से किराया तो लिया है रियासत मदीना का, लेकिन गाड़ी का रुख जो है ना इसराइल की तरफ मोड़ दिया है। कि जिसने हवेलिया के अंदर खैबर पख्तूनख्वा में गुज़श्ता एतवार को पुरअमन जुलूस के अंदर, कि जो किसी सियासी जमात के खिलाफ, कोई सियासी जलसा नहीं था, किसी सियासी जमात के खिलाफ कोई बात नहीं हुई थी, पुरअमन जुलूस से जा रहा है, हुजूर की आमद मरहबा, हुजूर की आमद मरहबा, सिर्फ इतने नारे लग रहे हैं। और जहां तक हुकूमत और उनके दरमियान मुआहदा हुआ था, उसी हदूद के अंदर वो जुलूस चल रहा है। और जब जुलूस खत्म हो गया, दुआ हो गई, सारे लोग अपने अपने घरों को जा रहे हैं, इसी की हुकूमत ने जो रियासत, आज लोग कहते हैं ना जब इस जैसा कोई हुक्मरान नहीं आया, ये पहला लीडर है जिसने रियासत मदीना का तसव्वुर दिया है। मैं कहता हूं कि इसके शर से बच जाओ। ये अभी ये तो छोटा सा फितना है, जब दज्जाल आएगा ना, उसने तो जो वीरान जमीनें होगी ना, तो उसमें से सब्जा भी उगा कर दिखाएगा। उसके फितरे से कैसे बचोगे? वो तो कब्रों से मुर्दे जिंदा करके दिखाएगा। इसने तो सिर्फ एक नारा लगाया है ना, और नारा अमली तौर पर इसने रियासत मदीना का 3 से 4 साल इसने हुकूमत की है। कोई एक काम इसका हमें कोई बताया कि इन 4 सालों के अंदर इसने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए ये काम किया है कि जो हम दुनिया को दिखा सके कि यार हमारे मुल्क के बादशाह ऐसे होते हैं जो इस्लाम की सरबुलंदी के लिए इतने काम करते हैं। लोग कहते हैं कि उसने जो है ना हुजूर की नमूज के लिए जो है ना अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर तकरीर की थी, तो उस तकरीर को लिए हुए हैं, अमली तौर पर क्या काम किया है? उस तकरीर के करने के फौरन बाद इसने आसिया मलूना को रिहा किया था कि जो अदालतों से साबित शुदा गुस्ताख औरत थी। उस तकरीर के करना का क्या फायदा कि अमली तौर पर तुम गुस्ताखों को प्रमोट करो, उनको रिहा करो, उनको प्रोटोकॉल दो, उनको इज्जत के साथ फिर बहस जाकर तुम बयानबाजियां भी दो कि हमने जो है ना आसिया को बड़े बाहिफाजत तरीके से बाहर निकाला है। अगर किसी को यकीन नहीं है तो जुमे के बाद मेरे पास आ जाना, उसके बयान मैं तुम्हें सुना दूंगा। मेरे मोबाइल के अंदर उसके बयानात मौजूद है। अगर कोई कहता नहीं ये मौलवी बासों के खिलाफ है, मैं गल्ला करते रहते हैं, ऐਵੇਂ गल्ला नहीं करते, साडा कोई दिमाग खराब नहीं है, साडा किसी ने प्यो नहीं मारिया। जो हुजूर के दीन के खिलाफ चलेगा हम उसके खिलाफ यहाँ पर बैठकर बात करेंगे, क्योंकि अल्लाह रसूल ने हमें इस बात का इख्तियार दिया है। यहाँ पर बैठकर हम आजादी से अगर हक बात नहीं करेंगे तो हम गूंगे शैतान है। यहाँ पर अगर हक बयान नहीं होगा, वो चाहे किसी का पीर हो, चाहे किसी का उस्ताद हो, चाहे कोई मौलवी हो, चाहे कोई सियासतदान हो, चाहे दुनिया का जितना बड़ा शैतान क्यों ना हो, उसके खिलाफ हम आवाज उठाएंगे कुरान और सुन्नत के मुताबिक। अगर कुरान और सुन्नत के बाद खिलाफ हो तो आप लाख बार इख्तिलाफ करें, लेकिन जब कोई इस्लाम से टकराएगा, अगर यहाँ से हम बात नहीं करेंगे तो हम पार्लियामेंट से उम्मीद कर सकते हैं कि वो इस्लाम के हक में कोई बात करेंगे। जरा जहां पर तो खत्म नबूवत के खिलाफ कवानीन पास हुए इस्लामी असेंबली के अंदर, किसी के अंदर गैरत नहीं थी कि वहां से कोई बात करता, बाहर से अवाम ने एहतजाज किए। और इस दरिंदे ने अपने दौर हुकूमत के अंदर 50 लोगों को यतीम खाना चौक के अंदर शहीद किया, जिसने नमूज से रिसालत का नारा बुलंद किया। चलो तुम कह दो कि वो हमारे खिलाफ था, हुकूमत के खिलाफ था, लेकिन गुज़श्ता एतवार को तो खालिसतन मिलाद का जुलूस था। मिलाद का जुलूस के ऊपर पुरअमन तरीके से दुआ हो गई है, जुलूस खत्म हो गया है, सारे लोग अपने अपने घरों को जा रहे हैं। पीछे से उनको गोलियां मारी गई, स्ट्रेट फायर किए गए, पीछे से उनके ऊपर शैलिंग की गई। उनका कसूर क्या था? कसूर सिर्फ इतना था कि या रसूलुल्लाह के नारे लगा रहे थे, हुजूर की आमद मरहबा के नारे लगा रहे, सिर्फ इस जुर्म की बुनियाद के ऊपर। और फिर सितम बड़ा सितम ये कि जिनके पेटों के अंदर 2-2, 3-3 गोलियां लग चुकी थी, 2-2 दिन वो जना बेहोश पड़े रहे, उनको होश नहीं आई। लेकिन वहां की पुरअमन रियासत मदीना की पुलिस ने उन बेडों के ऊपर जाकर उनको हथकड़ियां बेड के साथ जाकर लगा दी है। कहीं ये 2-3 गोलियां लगने वाला आदमी वो क्या दौड़ सकता है? वो तो 2 कदम उठाने के काबिल नहीं है। उसके बावजूद उन जख्मियों के साथ ऐसा जुल्म तो यजीद ने भी नहीं किया। और फिर तुम नाम देते हो कि जनाब ये रियासत मदीना के बड़े जना मुखलिस, ये इस्लामी हुक्मरान है, इस्लामी टच देने वाला हुक्मरान है। ये इस्लामी टच जरूर देने वाला है, लेकिन इस्लामी टच वो अब्दुल्लाह इब्न उबई वाला है।
اور حضرت فاروق اعظم والا اسلام مانے اندر سے جب تک تمہارے دین نہیں نہ ہوگا تو تم جو مرضی کرتے رہو کچھ نہیں ہوگا. تم اندر سے اسلام قبول کرو. آج ہم نے دو رخے جو ہے نا چلتے ہیں. آج ہم نے صرف دین کو مخصوص کیا مسجد اور مدرسہ کے حد تک. ہم کہتے ہیں کہ دین کی بات صرف مسجد کے اندر ہوگی یا مدرسہ کے اندر ہوگی, پارلیمنٹ کے اندر دین کی بات نہیں ہو سکی. جب ہم نے یہ تقسیم شروع کی ہے نا تو تب سے عالم کفر ہمارے اوپر غالب ہو گیا ہے. جب تک پارلیمنٹ کے اندر دین تھا نا تو دنیا کے اندر کسی کافر کی جرات نہیں ہوا کرتی تھی کہ کوئی دین کے خلاف حضور کے خلاف بات کر کے چلا جائے. حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایک گستاخ نے صرف حاجیوں کے قافلے کو کہا تھا کہ جناب کہا تمہارے محمد بلا کے لیا تمہاری مدد کریں. صرف اتنی بات کہی تھی. سلطان صلاح الدین ایوبی کئی سال تک سویا نہیں بستر کے اوپر. جب نیند بہت تنگ کرتی تو دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر آنکھ بند کر لیا کرتا تھا بستر کے اوپر. اس کو نیند نہیں آئی. پھر آخرکار میدان جہاد کے اندر مقابلہ ہو گیا. کئی صلیبی پکڑے گئے, گرفتار ہو گئے. سب کو کہا جا تجھے بھی چھوڑا, جا تجھے بھی چھوڑا, جا تجھے بھی چھوڑا. جب وہ آیا نا وہ جس نے حاجیوں کے قافلے کو کہا تھا کہ جناب بلاؤ اپنے محمد کو, کہاں ہے تمہارا محمد تمہاری آ کر مدد کرے, آپ نے فرمایا کہ تو ذرا سائڈ پہ ہو جا, تو ذرا ایک سائڈ پہ ہو جا, تیرا فیصلہ میں خود ذرا علیحدہ طور پر کروں گا. تو اس کو سائڈ پہ لگا کر پھر فرمانے لگے تو تھا نا جس نے حاجیوں کے قافلے کو کہا تھا بلاؤ اپنے محمد کو. اب حضور نے مجھے اپنی غلامی کے لیے اپنی خدمت کے لیے چنا ہے اور میں حضور کی خدمت کے لیے حاضر ہو گیا ہوں. بتا اب تجھے کون بچائے گا. ایک تلوار کا وار کیا, اس کی گردن اتار کے رکھ دی. یہ ہمارے مسلمانوں کے حکمران تھے. ریاست مدینہ کا اوپر عمل پیرا ہونے والے ایسے حکمران تھے. آج ہم نے جو ہے نا وہ مختلف لوگوں کے کلمے پر لگے ہیں. دل جو ہے نا سیاسی دل ہم نے کچھ اور بنا رکھا ہے. دینی دل ایک طرف جو ہے نا وہ دین بھی چلتا رہے, دوسری طرف سیاست بھی چلتے رہے, ہمارے لیڈر بھی راضی رہے, دین بھی ساتھ جو ہے نا. ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. یا اگر جو ہے نا تم نے حضور کا کلمہ پڑھا ہے تو من نوان الف سے لے کر یا تک اپنے اوپر دین کو نافذ کرو. یہ منافقانہ طرز اختیار نہ کرو, یہ منافقانہ طرز والا دین اختیار نہ کرو. دین کا تصور اگر دین کے دل درد اگر دل کے اندر ہے تو اس کے اوپر ہر طور پر, چاہے وہ تمہارا کاروبار ہو, چاہے وہ تمہارا گھر ہو, چاہے بازار ہو, چاہے تمہارا لین دین ہو, چاہے تمہاری سیاست ہو, ہر چیز کے اندر تمہارا دین کا تصور نظر آنا چاہیے, دین کا مزاج نظر آنا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ لاکھوں روپے جو ہے نا وہ خرچ کر لیں میلاد کے اوپر, یہاں پر لاکھوں خرچ کر لیں اور مفت کے لیے ہم کہیں کہ جناب نظام مصطفیٰ کے لیے ووٹ دو, تو پھر کہتے ہیں مولوی سیاست کرتے ہیں, پھر مولوی سیاست کرتے ہیں, کہ دین کے نام پر سیاست کرتے ہیں. اگر دین کے نام پر سیاست کرنا جرم ہے تو پہلا فتویٰ قائد اعظم پر لگاؤ کہ اس نے اسی دین کے نام پر یہ ملک حاصل کیا ہے. کہ قائد اعظم محمد بن جنان لا الہ الا اللہ کا اس وقت نعرہ کیا لگا تھا, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اسی کلمے کی بنیاد کے اوپر یہ ملک مارز وجود کے اندر آیا. تو کلمے کی بنیاد پر ملک بن سکتا ہے, کلمے کی بنیاد کے اوپر پارلیمنٹ کے اندر فیصلے نہیں ہو سکتے. آج ہماری پارلیمنٹوں کے جو ہے نا وہ عمارتوں کے اوپر کلمہ لکھا ہوا تو نظر آتا ہے, کیا کبھی پارلیمنٹ کے اندر کوئی کلمے والا فیصلہ نظر آیا ہے؟ ہماری عدالتوں کے اندر آج بھی 74 سال ہو گئے ہیں, لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دی, دنیا کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی. آج بھی ہمارے ملک پاکستان اور انڈیا کی عدالتوں کے اندر جو عدالتی نظام ہے سیم ہے, دونوں کے اندر کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہے. تو پھر اگر دونوں ممالک کے اندر ہندوستان کا قانون اور پاکستان کا قانون ایک ہی جیسا رہنا تھا تو پھر یہ لاکھوں لوگوں نے قربانیاں کس لیے ہوئی ہیں؟ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت کیوں ہوئی ہے؟ یہ اسلام کے لیے سب سے قربانیاں دی ہیں سب نے, اسلام کے لیے ہجرت ہوئی ہے اور اسلام کے لیے سارا کچھ ہوا. تو یہاں پر اسلام کا نظام نہ, یہاں پر قربانیاں دینے کا کیا مطلب ہوا؟ تو اس لیے ہم ان کے سخت الفاظ کے اندر ان کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں اور اس کی مذمت کرتے ہیں کہ جس نے پرامن جو ہے نا جلوس کے اوپر لاٹھی چارج کیا ہو, یا تو کسی کے خلاف تقریر ہو نا کہ بات سمجھ آتی ہے, یا کسی حکومت کے خلاف کوئی بات کی ہو, کسی ادارے کے خلاف بات کی ہو, تو پھر اس کے اوپر تم آنسو گیس پھینکو, اس کے اوپر لاٹھی چارج کرو, اس کے اوپر گولیاں برساؤ, تو بات سمجھ میں آتی ہے. جہاں پر کوئی تقریر نہیں ہوئی, صرف حضور کی آمد مرحبا کے نعرے لگ رہے ہیں, ریاست مدینہ کے ٹھیکیداروں کو حضور کی آمد کے نعرے جو ہے نا وہ ہضم نہیں ہو سکے, اور اس جلوس پرامن جلوس کے اوپر انہوں نے جو ہے نا 5 سے 6 لوگوں کو شہید کر دیا ہے, اور اب بھی ہسپتال کے اندر کئی سیریس حالت کے اندر ہے, اور ان کو ہاتھوں کے ساتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں, ہاتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں.
حالت ان کی سیریس ہے، ICU کے اندر ہے، لیکن ہاتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں، اور لگانے والا کون ہے؟ ریاست مدینہ کے ٹھیکیدار ہے۔ خیبر پختونخوا کی حکومت ریاست مدینہ والوں کی ہے کہ انہی کی حکومت کے اندر، انہی کی صوبے کے اندر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ تو یہ ایک طرف اسلامی نظام کا جو ہے نا ریاست مدینہ کا نام لینا، اور دوسری طرف اسلام کا نام لینے والوں کے اوپر، حضور کے ذکر بلند کرنے والوں کے اوپر اس طرح کا بے بہیمانہ تشدد کرنا، یہ کون سا اسلام ہے؟ ڈرو خدا سے، ہوش کرو، کچھ مکر و ریا سے کام نہ لو، اسلام پہ چلنا سیکھ لو یا پھر اسلام کا نام نہ لو۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔